अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए हमारे इस चैनल पर हाजिर हुए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की वीडियो स्पोकन अरबी कोर्स से मुतल्लिक है। यह सबक की दूसरी वीडियो है। पहली वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। यह कोर्स आपको अल क़िराअतुर राशिदा के जरिए पढ़ाया जा रहा है। सबक मुकम्मल देखें, क्योंकि सबक के आखिर में आपको अरबी अल्फाज व मानी दिए जा रहे हैं और उनकी मीनिंग भी उर्दू और इंग्लिश में बताई जा रही है, जो कि बहुत अहम है। आप इनके जरिए अरबी भी सीख सकते हैं और इंग्लिश भी सीख सकते हैं। और इन अरबी अल्फाज व मानी को अपनी नोटबुक पर लिख कर याद करें। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर जरूर कर दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है व अमकुसु फिल मदरसती सित्ता साअत। व अमकुसु फिल मदरसती सित्ता साअत। उर्दू में इसको कहेंगे और मैं 6 घंटे मदरसे में रहता हूँ, या मैं 6 घंटे मदरसे में गुजारता हूँ। ये अगला सबक है, यानी मैं अपना दिन कैसे गुजारता हूँ उसका ये दूसरा सबक। और मैं 6 घंटे मदरसे में गुजारता हूँ। इंग्लिश में कहेंगे एंड आई स्टे एट स्कूल फॉर 6 आवर्स। व अमकुसु, व यानी और, एंड, अमकुसु मैं गुजारता हूँ या मैं ठहरता हूँ या मैं रहता हूँ। आई स्टे, फिल मदरसा मदरसे में, स्कूल में, एट स्कूल, सित्ता साअत 6 घंटे, सित्ता साअत 6 घंटे, 6 आवर्स। अब इसको दूसरी तरह हम पढ़ेंगे। व अमकुसु के बजाय हम कहेंगे व तमकुसु फिल मदरसती सित्ता साअत, और तुम मदरसे में 6 घंटे ठहरते हो। और हम इस तरह भी कहेंगे व यमकुसु मुहम्मद फिल मदरसती सित्ता साअत, और मोहम्मद मदरसे में 6 घंटे रहता है या 6 घंटे गुजारता है। और इस तरह भी हम इसको कह सकते हैं व नमकुसु फिल मदरसती सित्ता साअत, और हम मदरसे में 6 घंटे गुजारते हैं। तो ये मुख्तलिफ सेगों के साथ आप इन जुमलों की मश्क करें। इसके बाद है व अस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा। व अस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा। उर्दू में और मैं शौक़ और दिलचस्पी से असबाक सुनता हूँ। और मैं शौक़ और दिलचस्पी से असबाक सुनता हूँ। इसको इंग्लिश में कहेंगे एंड लिसन टू द लेसन्स विद अटेंटिवनेस एंड डिज़ायर। इसको व अस्माऊ, और मैं सुनता हूँ, व माने एंड, अद्दुरूसा, ये अस्माऊ मैं सुनता हूँ, आई लिसन, अद्दुरूसा असबाक यानी सबक, ये सबक की जमा है, ये दर्स की जमा है अद्दुरूस। दर्स का मतलब होता है सबक, लेसन। बिनशात, नशात यानी शौक़ से, व रग़बा और दिलचस्पी, रग़बा यानी रग़बत से यानी दिलचस्पी से। व अस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा, और मैं शौक़ और दिलचस्पी से असबाक सुनता हूँ। अब यहाँ पे आप इसको, इस सेगे को, अस्माउ को आप क्या है मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल करें। इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं व तस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा, और तुम सबक शौक़ और दिलचस्पी से सुनते हो। व यस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा, और वो शौक़ और दिलचस्पी से सबक सुनता है। व नस्माउ दुरूसा बिनशात व रग़बा, और हम शौक़ और दिलचस्पी से सबक सुनते हैं। तो इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद है व अजलिसु बि अदबिन व सकीना। व अजलिसु बि अदबिन व सकीना, और मैं सुकून और अदब के साथ बैठता हूँ। व अजलिसु, और मैं बैठता हूँ। एंड आई सिट, एंड यानी और, आई सिट मैं बैठता हूँ। बि अदब, अदब के साथ। विद एटिकेट, विद एटिकेट यानी अदब के साथ। व सकीना, और सुकून के साथ, एंड पीस, सकीना यानी सुकून। व अजलिसु बि अदबिन व सकीना, और मैं सुकून और अदब के साथ बैठता हूँ। अब आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं व तजलिसु बि अदबिन व सकीना, और तुम सुकून और अदब के साथ बैठते हो, और तुम सुकून और अदब के साथ बैठते हो। व नजलिसु बि अदबिन व सकीना, और हम सुकून और अदब के साथ बैठते हैं। व यजलिसु बि अदबिन व सकीना, और वो सुकून और अदब के साथ बैठता है। तो आप इस तरीके से इस सेगों को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद है हत्ता इंतहल वक्त व ज़ुरिबल जर्स। हत्ता इंतहल वक्त व ज़ुरिबल जरस।
یہاں تک کہ وقت ختم ہو جاتا ہے یا وقت پورا ہو جاتا ہے اور گھنٹی بجا دی جاتی ہے۔ وَضُرِبَ الْجَرَسُ اور گھنٹی بجا دی جاتی ہے۔ انگلش میں کہیں گے until the time is over and the bell rings۔ حتیٰ یہاں تک کہ، یعنی ہم مدرسے میں رہتے ہیں، پھر کیا ہے مدرسے کا جب وقت پورا ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ until، انتہا، انتہا کا مطلب یعنی ختم ہو جانا یا یعنی پورا ہو جانا، انتہا یعنی یہ اوور ہو جانا، الوقت یعنی ٹائم، وَضُرِبَ الْجَرْسُ، ضُرِبَ یعنی ضُرِبَ کے معنی آتے ہیں کہ ماری جاتی ہے، الجرس گھنٹی، مطلب یہ کہ گھنٹی پہ مارا جاتا ہے، لیکن اس کا اصطلاحی ترجمہ یہی ہوگا کہ گھنٹی بجا دی جاتی، بیل رنگس یعنی گھنٹی کیا ہے بج جاتی، حتی انتہا الوقت وَضُرِبَ الْجَرْسُ، یہاں تک کہ وقت ختم ہو جاتا ہے اور گھنٹی بجا دی جاتی۔ اس کے بعد ہے خرجت من المدرسہ ورجعت الی البیت، خرجت من المدرسہ ورجعت الی البیت، تو میں مدرسے سے نکلتا ہوں اور گھر واپس لوٹ آتا ہوں۔ اس کو انگلش میں کہیں گے I leave from school and I return to house۔ اب یہاں پہ ہے خرجت، میں نکلتا ہوں، حالانکہ یہ ماضی کا صیغہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ میں نکلا، تو یہاں پہ بھی کر سکتے ہیں کہ خرجت من المدرسہ، میں مدرسے سے نکلا، تو میں مدرسے سے نکلا، ورجعت الی البیت اور میں گھر واپس آ گیا، لیکن یہاں پہ چونکہ پیچھے وہ شرط آئی ہے اور یہ جواب شرط ہے، تو یہاں پہ آپ اس کا ترجمہ یہ بھی کر سکتے ہیں یعنی مضارع کا، کہ تو میں مدرسے سے نکلتا ہوں، ورجعت الی البیت اور میں کیا ہے گھر واپس لوٹ آتا ہوں، خرجت یعنی میں نکلتا ہوں، من المدرسہ مدرسے سے، خرجت من المدرسہ I leave from school and رجعت الی البیت I return to house، میں یعنی واپس گھر آ جاتا ہوں۔ اب اس کے بعد اس کو آپ اس طریقے سے بھی کہہ سکتے ہیں خرجت من المدرسہ، کہ تم مدرسے سے نکلتے ہو، ورجعت الی البیت اور تم گھر واپس آ جاتے ہو۔ آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ یعنی خرجنا من المدرسہ، ہم کیا ہے مدرسے سے نکلتے ہیں، ورجعنا الی البیت اور گھر واپس آ جاتے ہیں۔ آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں خرج من المدرسہ، وہ مدرسے سے نکلا، ورجع الی البیت اور گھر واپس آ گیا۔ تو مختلف طریقوں سے آپ ان صیغوں کو استعمال کریں۔ اس کے بعد ہے ولا اقرأ بعد صلاة العصر الى المغرب، ولا اقرأ بعد صلاة العصر الى المغرب، ولا اقرأ اور میں عصر کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتا ہوں، اور میں عصر کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتا ہوں۔ اس کو انگلش میں کہیں گے and I don't read after عصر prayer until مغرب، ولا اقرأ اور میں نہیں پڑھتا ہوں، and I don't read بعد صلاة العصر یعنی عصر کی نماز کے بعد، آفٹر عصر پریئر، الی المغرب مغرب تک، انٹل مغرب، مطلب یہ ہے کہ یعنی عصر کے بعد مغرب سے لے کر ہم ٹہلتے ہیں، کیونکہ پورا دن پڑھائی کرتے ہیں، تو عصر سے لے کے مغرب تک ٹہلنا چاہیے تاکہ جسم میں کیا ہے پھرتیلا پن پیدا ہو اور چستی پیدا ہو، تاکہ مغرب کے بعد اچھی طرح ہم کیا ہے پڑھ سکیں۔ ولا اقرأ بعد صلاة العصر الی المغرب، اور ہم عصر کی نماز کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتے۔ اب آپ اس کو اقرأ کو مختلف صیغوں کے ساتھ استعمال کریں، ولا تقرأ بعد صلاة العصر الی المغرب، اور تم عصر کی نماز کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتے ہو۔ اس طرح بھی آپ کہیں ولا یقرأ بعد صلاة العصر الی المغرب، اور وہ کیا ہے عصر کی نماز کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتا ہے، ولا نقرأ بعد صلاة العصر الی المغرب، اور ہم عصر کی نماز کے بعد مغرب تک نہیں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد ہے وفی بعض الایام امکث فی البیت، اردو میں کہیں گے اور کسی دن میں گھر پہ رہتا ہوں، وفی بعض الایام، بعض الایام کا مطلب ہے کسی دن، امکث میں رہتا ہوں یا ٹھہرتا ہوں، فی البیت گھر میں، انگلش کہیں گے اینڈ ان سم آف دا ڈیز آئی اسٹے ان دا ہاؤس۔ بعض الایام کہتے ہیں کسی دن، اس کا مطلب ہوتا ہے یعنی، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کبھی کبھار، کبھی کبھار، امکث میں ٹھہرتا ہوں یا میں گزارتا ہوں یا میں رہتا ہوں، فی البیت گھر پہ یا گھر میں، یہ فی بعض الایام، بعض الایام سم آف دا ڈیز، امکث آئی اسٹے فی البیت ان دا ہاؤس، تو آپ یہ کیا ہے اب اس طریقے سے بھی اس کو استعمال کریں، وفی بعض الایام تمکث فی البیت، اور کبھی کبھار تم گھر پہ رہتے ہو، اور دوسرا سے گئے وفی بعض الایام یمکث فی البیت، اور کبھی کبھار وہ گھر پہ رہتا ہے، تیسرا ہے وفی بعض الایام نمکث فی البیت، اور کبھی کبھار ہم گھر پہ رہتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ ان صیغوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے وفی بعض الایام اذهب الی السوق، وفی بعض الایام اذهب الی السوق، اور کسی دن میں بازار جاتا ہوں، اینڈ آن ادر ڈیز آئی گو ٹو دا مارکیٹ، وفی بعض الایام کسی دن،
یا کبھی کبھار، اذهب میں جاتا ہوں، I go الی السوق بازار، مارکیٹ، ٹو دا مارکیٹ. اور اس کو آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں وفی بعض الایام تذهب الی السوق، اور کبھی کبھار تم بازار جاتے ہو. وفی بعض الایام یذهب الی السوق، اور کبھی کبھار وہ بازار جاتا ہے. وفی بعض الایام نذهب الی السوق، اور کبھی کبھار ہم بازار جاتے ہیں. تو مختلف طریقوں سے استعمال کریں. اس کے بعد ہے واشتری حوائج البیت، اور گھر کی ضرورت کی چیزیں خریدتا ہوں، یعنی بازار جاتا ہوں اور گھر کی ضرورت کی چیزیں یا ضرورت کی اشیاء خریدتا ہوں. اینڈ آئی بائی دا نیڈس آف دا ہاؤس، اس کو عربی میں کہیں گے واشتری حوائج البیت. واشتری یعنی واشتری اور میں خریدتا ہوں، آئی بائی، اشتری آئی بائی، حوائج یعنی ضرورت کی چیزیں، ضرورت کی چیزیں، نیڈس، البیت یعنی گھر، حوائج البیت گھر کی ضرورت کی چیزیں، نیڈس آف دا ہاؤس. واشتری، اور آپ اس کو اس طرح بھی استعمال کریں ونشتری حوائج البیت، اور ہم کیا ہے گھر کی ضرورت کی چیزیں خریدتے ہیں. اس طرح بھی استعمال کریں وتشتری حوائج البیت، اور تم گھر کی ضرورت کی چیزیں خریدتے ہو. ویشتری حوائج البیت، اور وہ گھر کی ضرورت کی چیزیں خریدتا ہے. اس کے بعد ہے وفی بعض الایام اخرج مع ابی او اخی الی بعض الاقارب. وفی بعض الایام اخرج مع ابی او اخی الی بعض الاقارب، اور کسی دن اپنے والد یا بھائی کے ساتھ کچھ رشتہ داروں کی طرف نکل جاتا ہوں، یا کچھ رشتہ داروں کے یہاں چلا جاتا ہوں. انگلش میں کہیں گے اینڈ ان ادر ڈیز آئی گو ود مائی برادر اینڈ مائی فادر ٹورڈ سم آف آور ریلیٹیوز. وفی بعض الایام، اور کسی دن یا کبھی کبھار، اخرجو میں نکل جاتا ہوں، آئی گو مع ابی یعنی والد صاحب کے ساتھ، ود مائی فادر او اخی یا اپنے بھائی کے ساتھ، اخ کہتے ہیں بھائی کو، یعنی مائی برادر یا مائی برادر، الی بعض الاقارب یعنی بعض رشتہ داروں کے یہاں یا کچھ رشتہ داروں کے یہاں. یا یہاں پہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کسی رشتہ دار کے وہاں. اقارب کہتے ہیں رشتہ داروں کو یعنی ریلیٹیوز کو. اب یہاں پہ آپ اس کو اس طرح بھی بنا سکتے ہیں وفی بعض الایام تخرج مع ابی. اب یہاں پہ کیا ہے کہیں گے مع ابی کا او اخی کا الی بعض الاقارب، یعنی تم کیا ہے کبھی کبھار اپنے بھائی یا اپنے والد کے ساتھ کچھ رشتہ داروں کے یہاں جاتے ہو. آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں وفی بعض الایام نخرج مع ابینا او اخینا الی بعض الاقارب، کہ ہم کیا ہے اپنے والد یا اپنے بھائی کے ساتھ کسی یعنی رشتہ دار کے وہاں کبھی کبھار نکل جاتے ہیں. تو اس صیغے کو کیا ہے آپ مختلف طریقے سے استعمال کریں. اس کے بعد ہے او العب مع اخوتی و اصدقائی. او العب مع اخوتی و اصدقائی، یا اپنے بھائیوں اور دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہوں، یا اپنے بھائیوں اور دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہوں. اور آئی پلے ود مائی برادر اینڈ مائی فرینڈس. او العب، او یا اور، العب میں کھیلتا ہوں، آئی پلے مع اخوتی اپنے بھائیوں کے ساتھ، مائی برادرس، و اصدقائی اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اینڈ مائی فرینڈس. تو اصدقائی یعنی دوست. آپ اس کو اس طرح بھی استعمال کر سکتے ہیں او تلعب مع اخوتک و اصدقائک، یعنی تم کیا ہے کھیلتے ہو اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے دوستوں کے ساتھ. او نلعب مع اخوتنا و اصدقائنا، اور یا ہم کیا ہے کھیلتے ہیں اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے دوستوں کے ساتھ. اس کے بعد اب آپ کو جو سبق میں الفاظ و معنی آئے ہوئے ہیں وہ آپ کو دیے جا رہے ہیں، اور آپ کو یہ یاد کرنا بہت ضروری ہے. جتنے الفاظ و معنی سبق میں آئے ہوئے ہیں ان کو یاد کرنا بہت ضروری ہے. یہاں پہ وہ الفاظ و معنی دیے جا رہے ہیں جو پچھلے سبق میں یعنی ابھی آئے ہیں گزرے ہوئے سبق میں. اس سے جو پہلے سبق نمبر 1 جو آ چکا ہے اس میں جو الفاظ آئے ہوئے ہیں اگر وہ یہاں پہ آ گئے تو وہ آپ کو اس میں نہیں دیے جائیں گے. وہ پیچھے سبق آپ دیکھیں اس میں جا کر آپ کو وہ ملیں گے. سب سے پہلا لفظ ہے امکسو، میں ٹھہرتا ہوں یا میں گزارتا ہوں یا میں رہتا ہوں، آئی اسٹے. اس کے بعد ہے 6 ساعات، اس کا مطلب ہے 6 گھنٹے، 6 گھنٹے. 7 ساعات 7 گھنٹے. تو اس طریقے سے آپ کیا ہے اس کو پڑھ سکتے ہیں. 5 ساعات 5 گھنٹے، 6 آورس. اس کے بعد ہے اسمعو، اسمعو میں سنتا ہوں، میں سنتا ہوں، آئی لسن. اس کے بعد ہے دروس، دروس یہ درس کی جمع ہے یعنی اسباق، لیسنس، لیسنس. اس کے بعد ہے نشاط، نشاط یعنی شوق. اٹینٹیونیس، اٹینٹیونیس یعنی نشاط، شوق.
और इसका मतलब है इंग्लिश में कि ये भी कर सकते हैं एक्टिविटी, एक्टिविटी। इसके बाद है रग़बा, रग़बा, रग़बा यानी दिलचस्पी, दिलचस्पी, डिज़ायर, डिज़ायर। इसके बाद है अजलिसु, अजलिसु, मैं बैठता हूँ, मैं बैठता हूँ, आई सिट, आई सिट। इसके बाद है अदब, अदब, अदब यानी एटिकेट। इसके बाद है सकीना, सकीना, सुकून, पीस, इंग्लिश में पीस। इसके बाद है हत्ता, हत्ता, यहाँ तक की, उर्दू में यहाँ तक की, अनटिल, इंग्लिश में अनटिल। इसके बाद है इंतहा, इंतहा यंतही यानी ख़त्म हो गया या पूरा हो गया, इट इज़ ओवर। इसके बाद है अलजरस, अलजरस यानी घंटी या घंटा, बेल। इसके बाद है रजातु, रजातु, मैं लौट आया या मैं वापस आ गया, आई रिटर्न्ड, आई रिटर्न्ड। इसके बाद है ला अक़रऊ, ला अक़रऊ, मैं नहीं पढ़ता हूँ, आई डोंट रीड। इसके बाद है बाज़ुल अय्याम, बाज़ुल अय्याम, किसी दिन या कभी कभार, सम डेज, इंग्लिश में सम डेज। इसके बाद है अस्सूक, अस्सूक, बाजार यानी मार्केट। इसके बाद है अश्तरी, मैं खरीदता हूँ, उर्दू में मैं खरीदता हूँ, आई बाय। इसके बाद है हवाइजुल बैत, हवाइजुल बैत, घर की ज़रूरतें या घर की ज़रूरत की चीज़ें, हाउस नीड्स, हाउस नीड्स। इसके बाद है बाज़ुल अकारिब, बाज़ुल अकारिब, कुछ रिश्तेदार, कुछ रिश्तेदार, सम रिलेटिव्स। इसके बाद है अलअबु, अलअबु, मैं खेलता हूँ, आई प्ले, आई प्ले। इसके बाद है अस्दिक़ाई, अस्दिक़ाई, मेरे दोस्त, माई फ्रेंड्स, माई फ्रेंड्स। मुहतरम नाज़रीन इकराम, यह आपको दूसरा सबक दिया गया है अल-क़िराअतुर राशिदा का, जो कि बहुत ही ज़्यादा अहम है। आपको उर्दू और इंग्लिश के ज़रिए पढ़ाया जा रहा है, इसलिए बहुत ज़्यादा अहम है। इनको आप मुकम्मल तरीके पे हासिल करें और ये कोर्स बिल्कुल मुफ्त है, कोई इसका रुपया और पैसा नहीं है, इसलिए इसको पाबंदी से हासिल करें। ये अल्फाज व मानी आप अपनी नोटबुक पे लिख कर इनको याद करें ज़ुबानी और इनको जुमलों में इस्तेमाल करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।